اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سامعین و ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے جو شخص جنازے کو اٹھا کر 40 قدم چلے اللہ کریم اس شخص کے 40 کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے اور دوسری حدیث پاک کے اندر آتا ہے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص جنازے کے 4 پایوں میں پایوں کے نیچے 10-10 قدم چلے اللہ کریم اس شخص کو حتمی طور پر اس کی بخشش اور مغفرت فرما دیتا ہے اور معاف فرما دیتا ہے۔ لہذا یہ بہت کم نیکی نہیں جیسے عام طور پر ہم ہلکا سمجھتے ہیں، یہ ہلکا نہیں، بہت بڑا اجر و ثواب والا کام ہے۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ جب ہم میت کو اٹھا کر چلیں تو ہر پائے کے نیچے 10-10 قدم ہم چلیں، اس سے ہماری کامل مغفرت و بخشش ہوگی۔ اللہ کریم ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔